ہمارا صوبہ ہے، ہماری حکومت ہے، یہاں پہ وہی ہوگا جو ہم چاہیں گے. اور میں یہ صاف آخری میسج ایک اور دے رہا ہوں بڑا کلیئر، کہ اگر پیچھے سے تم لوگوں نے کوشش کی کہ نیشنل گریڈ سے بجلی کام کرو گے تو میں نیشنل گریڈ کی بجلی یہاں سے بند کر دوں گا، میرا سٹیپ ٹو یہ ہوگا. یہ میں کلیئر پیغام دے رہا ہوں. اس کے بعد اگر آپ نے بیٹھنا ہے ہمارے ساتھ بات کرنی ہے، آپ کی بات میں مجھے کوئی یقین نہیں ہے، آپ کی باتوں میں بھی کوئی یقین نہیں ہے. ہم نے جو کرنا ہے وہ ہم کریں گے، آپ کا ہاتھ آزاد ہے، آپ جو کر سکتے ہو کرو. اور میں اس کے بعد کل اسلام آباد بھی آ رہا ہوں، یہ مت سمجھنا کہ میں اپنے صوبے میں بیٹھ کے بات کر رہا ہوں، میں یہ بار اسلام آباد میں بھی آ کے کروں گا. آخری پیغام شہباز شریف، آپ کو، آپ نے مجھے فون کیا کہ آپ کو IMF میں صوبے کی سپورٹ چاہیے. مجھے صوبے کا پہلے پیسہ چاہیے جو آپ نے دینا ہے، ورنہ میں IMF کو کلیئرلی بتاؤں گا کہ یہ پیسہ ہمارے نام پہ لیتے ہیں، ٹیکس ہمارے لوگوں پہ ڈالتے ہیں، ہم نے ٹیکس فری بجٹ دیا، ٹیکس میں چھوٹ دی، اور آپ نے جو لالی پاپ دے کر یہ ٹیکس لگایا ہے اتنا زیادہ، جس میں آپ نے ہمارے پہ تو بوجھ ڈالا 25% ہم تنخواہ دیں گے، لیکن یہ تنخواہ میری عوام کی، میرے سرکاری اہلکار کی جیب میں نہیں جا رہی، یہ ان سے آپ دوبارہ نکال کے اپنی جیب میں ڈال رہے ہیں. خیر ہے، میں پھر بھی دوں گا اپنی عوام کو، لیکن یہ جو آپ نے طریقہ اختیار کیا ہوا ہے، میں آپ کو وارن کر رہا ہوں، آپ مجبور کر رہے ہیں کہ آپ کی حکومت کو دھکے دے کر نکالا جائے، اور آپ پھر سٹینڈ نہیں کر سکتے. مجھے آپ کی کیپیسٹی کا بھی پتا ہے، آپ کے حالات کا بھی پتا ہے، آپ کس طرح بیٹھے ہیں مجھے یہ بھی پتا ہے، اور آپ کو کس طرح پھر نکالنا ہے مجھے یہ بھی پتا ہے. پھر یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ میں سارے کام کروں گا، پھر آپ برداشت نہیں کر سکو گے، پھر آپ کی چیخیں نکلیں گی، اور آپ کو لانے والے بھی آپ کو نہیں بچا سکتے، کیونکہ ان کے بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر چیخیں نکل چکی ہیں، کیونکہ ان پہ تنقید زیادہ ہو رہی ہے آپ سے، آپ لوگوں نے ووٹ ہی نہیں دیا، ساری تنقید ان پہ ہو رہی ہے. ان کو بھی پیغام ہے، آپ کو بھی پیغام ہے کہ بس میں نے اپنا فرض پورا کر لیا بحثیت مسلمان، میں نے ایک بات کی، زبان دی، میں اس پہ کھڑا رہا. آپ نے جو اس زبان کا، آپ نے اپنی زبان کا جو پاس نہیں رکھا، اب بھگتو. انشاءاللہ ہم نے مل کے صوبے کا حق بھی لینا ہے، اور انشاءاللہ ہمیں حق لینے سے کوئی روک بھی نہیں سکتا. آپ سب کا بہت شکریہ.